پاکستان اور آئی ایم ایف میں پٹرولی مصنوعات پر ہر ماہ 5 روپے فی لیٹر لیوی لگانے پر اتفاق پٹرولیم لیوی 50 روپے فی لیٹر کی جائے گی یکم جولائی سے پٹرولی مصنوعات پر یکم جولائی سے 11% سیلز ٹیکس لگے گا ٹیکس وصولی کا ہدف 45 ارب جی ایس ٹی کی مد میں وصولی کا ہدف 292 ارب انکم ٹیکس کی مد میں وصولی کا ہدف 55 ارب ہوگا آئی ایم ایف سے مذاکرات آج بھی جاری رہیں گے عالمی مالیاتی ادارے کا قرض پروگرام بحال ہونے کے امکانات روشن